अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को एक और मौका मिल गया। वज़ीर आला पंजाब कैसे बचे, कौन कौन उम्मीदवार थे और वज़ीर आज़म के साथ मुलाकात में क्या हुआ, हम आज इसके ऊपर गॉसिप करेंगे। जो हमारे पास कुछ इन्फॉर्मेशन आई कि वज़ीर आला पंजाब के लिए उम्मीदवार भी कितने थे। ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो पेंडिंग थी। हमने कहा कि चलें आज इस टॉपिक के ऊपर बात करते हैं। जो हमारे पास थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन है वो नाजरीन तक पहुंचाने की कोशिश करें। पहली चीज़ तो ये कि वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का लिखा जा चुका है कि उन्होंने जाना ही जाना है। वज़ीर आला पंजाब को इस मरतबा बिल्कुल आखिरी मौका मिला है और मैं ये पूरी वसूख के साथ कह रहा हूँ कि वज़ीर आला पंजाब के पास ये बिल्कुल आखिरी मौका है। उन्हें कह दिया गया है कि सर इसके बाद आपके पास मौका नहीं है। प्राइम मिनिस्टर के साथ जो मुलाकात हुई हफ्ते के रोज़ वज़ीर आला पंजाब की, उसके अंदर जो बॉडी लैंग्वेज थी वज़ीर आला पंजाब की वो भी कोई कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं थी। जो ज़राया उनका ये कहना है कि 1-on-1 मुलाकात हुई। अगरचे इस 1-on-1 मुलाकात में क्या हुआ इसकी तफसील तो हमारे पास नहीं है, लेकिन जो चीज़ हमारे सामने आई उसके अंदर ये है कि वज़ीर आला पंजाब को वज़ीर आज़म ने ये कह दिया है कि आपके पास बिल्कुल आखिरी मौका है और इसके बाद मेरे पास कोई गुंजाइश नहीं है। फिर वही कुछ होगा जो सब चाह रहे हैं कि आपको हटा दिया जाए। लिहाजा आप अपने मामलात को कंट्रोल करें और तवक्कुआत पर पूरा उतरें। पहली चीज़ तो ये। अब वज़ीर आला पंजाब के साथ ये सारी जो गुफ्तगू हुई उसके अंदर एक पहलू ये भी है कि वज़ीर आला पंजाब ने कुछ पैर फैलाने की कोशिश की, जिस तरह कुछ ATM मशीन वज़ीर आज़म साहब के पास भी हैं, कुछ ATM मशीन्स वज़ीर आला पंजाब की तरफ भी मुबैना तौर पर सामने आई। सबसे बड़ा केस जो हफ्ते वाले दिन सामने आया वो असद खोखर साहब का था। असद खोखर साहब ने साबका कमिश्नर बिलाल लोधी को कहकर लगवाया। शुएब दस्तगीर जो SNGD में थे, सेक्रेटरी थे, उनको भी जो असद खोखर साहब है उन्होंने लगवाया और सुनने में ये आया है कि एक लंबी रकम खर्च की गई और मुबैना तौर पर असद खोखर साहब के ऊपर काफ़ी इल्ज़ामात भी करप्शन के लगे। उनसे राब्ते की भी कोशिश की गई लेकिन उनसे राब्ता नहीं हो पाया। उन्हें मैसेज भी किए गए लेकिन उन्होंने जवाब नहीं दिया। असद खोखर का जो केस है वो सरीहन टोटली वज़ीर आला पंजाब के खाते में गया कि बिलाल लोधी को उन्होंने असद खोखर साहब के कहने पर लगाया और ये मामला काफ़ी बिगड़ा, जिसके ऊपर वज़ीर आला पंजाब को वज़ीर आज़म की जानिब से बहुत सख्त रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ा। असद खोखर साहब को ये चीज़ पहले से मालूम हो चुकी थी कि कुछ होने वाला है। उन्होंने बनी गाला भी कोशिश की लेकिन उनकी बात नहीं बनी। पहले बिलाल लोधी को हटाया गया, उसके बाद फिर असद खोखर साहब से रिज़ाइन लिया गया और इसके ऊपर वज़ीर आला पंजाब को वज़ीर आज़म की जानिब से सख्त रद्द-ए-अमल का ये सामना करना पड़ा। ये सिर्फ एक केस मैंने बयान किया। वज़ीर आला पंजाब को बड़े घर वालों की जानिब से ये बिल्कुल वाज़े तौर पर कह दिया गया था कि वो रिज़ाइन दे दें। उनके लिए बेहतर ये है कि वो ख़ुद रिज़ाइन दे दें और वज़ीर आला पंजाब इस जो उनको रिज़ाइन का कहा गया उसके बाद वो 3 दिन के लिए पंजाब से गायब भी हो गए। पहले वो अपने हलके के अंदर चले गए, वहाँ पे थोड़ा सा मसरूफ़ रहे, फिर उन्होंने जंप लगाई, बलूचिस्तान चले गए। 3 दिन उन्होंने बाहर गुजारे। इस दौरान वज़ीर आज़म साहब इस मामले पर अड़ गए कि उन्होंने बुज़दार को नहीं हटाना। उन्होंने पुरानी पुली ली कि मैं बुज़दार साहब को नहीं हटा रहा। बड़े घर वालों का भी कहना था लेकिन वज़ीर आज़म चूँकि वज़ीर आज़म हैं, जहाँ पे अड़ जाएँ फिर अड़ जाते हैं और वो अड़ गए और उन्होंने ये बात मनवा ली कि वो वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को नहीं हटाएंगे। लेकिन उनको ये भी कहा गया कि ये बिल्कुल आखिरी मौका है, जो वज़ीर आज़म ने कन्वे भी कर दिया वज़ीर आला पंजाब को। अब उम्मीदवार कौन कौन थे? अब उम्मीदवार के तौर पर 3 नाम बड़े क्लियर कट होके हमारे सामने आए। नंबर 1 अलीम खान साहब। अलीम खान साहब ने बड़े घर बड़े साहब के साथ 3 मुलाकातें भी की जिसकी हमारे ज़राए ने हमें तस्दीक की है। लेकिन अलीम खान साहब के एक मरतबा फिर वज़ीर आला बनने की राह में रुकावट अगर बने तो वो प्राइम मिनिस्टर साहब।
بہت ساری وجوہات ہیں، سب کے سامنے یہ آ چکا ہے کہ علیم صاحب کو جو پکڑا گیا وہ وزیر اعظم کے کہنے پر ہی ان کی گرفتاری بھی عمل میں لائی گئی۔ اگرچہ معاملات سالو ہو چکے ہیں دونوں طرف، لیکن ایک مرتبہ جس کے دل میں دراڑ آ جائے وہ دراڑ جاتی نہیں ہے۔ وزیر اعظم صاحب کو ابھی بھی یہ شک و شبہ ہے کہ اگر عثمان بزدار کی جگہ علیم خان صاحب آگے تو لازمی بات ہے علیم صاحب کی اپنی ایک پرسنالٹی ہے، پھر وہ فیصلے لینا بھی جانتے ہیں، فیصلے کرنا بھی جانتے ہیں، فیصلے منوانا بھی جانتے ہیں، تو یہ کچھ اور نہ ہو جائے، کیونکہ بنیادی طور پر پرائم منسٹر کو ایک ایسا وزیر اعلیٰ ہی سوٹ کرتا ہے کہ جو اپنی بات کہہ نہ سکے، اپنی بات منوا نہ سکے، ساری ڈوریاں اوپر سے ہلتی رہیں جو کہ ہل رہی ہیں۔ اس لیے عثمان بزدار کے مقابلے میں علیم صاحب کا نام اگرچہ بڑے گھر والوں نے بھی دیا، لیکن ان کی راہ میں وزیر اعظم صاحب کی طرف سے رکاوٹ آئی، پھر ان کے کیسز بھی۔ دوسرا نام یہاں پہ خسرو بختیار صاحب کا آیا۔ جن دنوں وزیر اعلیٰ پنجاب یہاں سے غائب رہے، خسرو بختیار ہمارے ذرائع کے مطابق لاہور کے اندر اپنے گھر کے اندر موجود رہے 3 دن، اور جو ذرائع ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کو یہ کلیئرنس دے دی گئی ہوئی تھی کہ وزیر اعلیٰ پنجاب آپ کو بنایا جا رہا ہے، اگرچہ چینی سکینڈل کے اندر ان کا نام ہے، لیکن اس کے باوجود کیسز کس پر نہیں ہے، کیسز سب پر ہیں، لیکن چونکہ بڑے گھر والوں کی جانب سے تھا، کینڈیڈیٹ بھی وہ بڑے گھر والوں کی جانب سے آئے تھے سامنے، ان کا صرف ایک اصرار تھا کہ جس حلقے سے بھی ان کو لایا جائے وہ حلقہ ان کو کلیئر ملنا چاہیے، بالکل، اور گارنٹی دی جائے کہ کلیئر ملے گا اور ان کے اوپر کوئی معاملات بھی نہیں ہوں گے، لیکن چونکہ پرائم منسٹر صاحب عثمان بزدار صاحب کے لیے کھڑے ہو گئے، اس لیے پھر ایک دفعہ یہ کام رک گیا۔ تیسرا امیدوار صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت کی صورت میں ان کا نام سامنے آیا۔ راجہ بشارت صاحب چودھریوں کے بھی بہت کلوز ہے، بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ وہ وزیر اعظم کے بھی بہت زیادہ کلوز ہیں، اور مسلسل وہ وزیر اعظم کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ اب بھی انہوں نے دوبارہ ملاقات کی وزیر اعظم کے ساتھ، بہت کلوز ہے اور ان کا نام بہت زیادہ ڈسکس ہوا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے، لیکن چونکہ ابھی تک معاملہ درمیان میں ہی پھنسے ہوئے ہیں، لیکن یہ 3 امیدوار بڑے سیریس انداز میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے امیدوار کی طور پر سامنے آئے ہیں، اور آئندہ جب بھی کوئی فیصلہ ہوگا ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ ان تینوں میں سے چوز کیا جائے گا۔ اگرچہ ایک نام اور بھی ایک ہمارے بہت سینئر تجزیہ کار، بہت سینئر صحافی کی جانب سے سامنے آیا، وہ محسن لغاری صاحب کا تھا، لیکن وہ اس میں کنسیڈر نہیں کرتے ہیں ہمارے ذرائع کے مطابق۔ وزیر اعلیٰ کے لیے جب بھی کوئی ٹائی پڑی تو ان میں سے کسی کی پڑے گی، ہاں اگرچہ کوئی غیر متوقع طور پر کوئی چوتھا امیدوار سامنے نہ آ گیا، کوئی اور سلسلہ نہ ہو گیا، لیکن ان 3 امیدوار، یہ تینوں امیدوار بہت سیریس قسم کے وزیر اعلیٰ کے امیدوار کی حیثیت سے سامنے آئے ہیں، لیکن سرکمسٹانسز، حالات و واقعات جو ہیں وہ ابھی تک بزدار صاحب کے حق میں ہیں۔ بزدار صاحب کو پرائم منسٹر نے بھی آخری موقع دے دیا، اب دیکھنا ہے کہ بزدار صاحب کتنا اپنے آپ کو ایلیجیبل اور ثابت کرتے ہیں کہ وہ ان تمام معاملات کو لے کر آگے چلیں گے، لیکن آگے جا کے ہی یہ ساری صورتحال جو ہے وہ کلیئر ہوگی کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کتنی دیر اور رہتے ہیں، لیکن ہماری جو اطلاعات ہے وہ یہی اطلاعات ہیں کہ ان کے پاس آخری موقع ہے۔ میرا خیال ہے زیادہ سے زیادہ اور 3-4 ماہ دیکھے جائیں گے کہ کیا کرتے ہیں وہ، لیکن جب تک وزیر اعظم نہیں چاہیں گے ان کو نہیں ہٹایا جا سکے گا۔ تینوں امیدوار اپنی اپنی کوششیں بھی کر رہے ہیں، جو ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ علیم خان صاحب نے کسی ایک جگہ پہ بیٹھ کے یہ بھی کہا، انہوں نے کچھ میٹنگز بھی چیئر کی وزیر اعلیٰ کے بغیر، تو ان کو یہ کہا گیا کہ آپ یہ چیئر کر رہے ہیں، لگتا ہے کہ آئندہ آپ ہی بنیں گے، تو وہ مسکرا دیے، اور انہوں نے کسی جگہ پہ بیٹھ کے یہ بھی کہا کہ میری گیم ابھی خراب مت کریں، میں ابھی نہیں۔ لیکن ہماری اطلاعات کے مطابق یہی ہے کہ 3 امیدوار، وزیر اعظم نے ایک مرتبہ عثمان بزدار کو اب دوبارہ بچا لیا ہے، شیلٹر دے دیا ہے، لیکن گیم خاصی خراب ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، کسی بھی لمحے کچھ ہو سکتا ہے۔ چودھریوں کے ساتھ معاملات بھی وزیر اعظم کے خراب ہو رہے ہیں، جو لاہور کے اندر وزیر اعظم کا دورہ تھا اس کے اندر انہوں نے چودھریوں کے حوالے سے بھی وزیر اعلیٰ کو انسٹرکشن دیا، یہ بھی شکایات تھیں کہ عثمان بزدار چودھریوں کے تمام کام بلا روک ٹوک کر رہے ہیں، اس پر بھی انہیں کہا گیا ہے کہ وہ چودھریوں کی ہر بات
ایسے ہی نہ مان لیں، ایسے ہی سارے کام نہ ہونے دیں، جس سے یہ شنید آ رہی ہے کہ آئندہ آنے والے چند دنوں کے اندر یا تو اتحادیوں کے ساتھ تلخی بڑھے گی یا معاملات زیادہ خراب ہوں گے۔ یہ تمام چیزیں ہیں۔ فی الحال عثمان بزدار صاحب کو وزیر اعظم نے بچا لیا ہے، آئندہ آنے والے چند دنوں میں دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے۔